बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। जी, मैं आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हुआ हूँ। तो अभी मैं आपको मज़ीद ये कुछ चीज़ें बताना चाहता हूँ जो कि आपके लिए ज़रूरी हैं। देखें, बात ये होती है कि कुछ लोग कहते हैं चाइनीज़ सीखना बहुत मुश्किल है, लेकिन मेरी नज़र में कोई चीज़ मुश्किल नहीं होती, बस बंदा सीखने वाला होना चाहिए। तो ऐसा ही है कि इसमें कोई चीज़ इतनी मुश्किल नहीं है, बस आप तवज्जो दें। जैसे कि मैंने इस लाइन में जब मैं शुरू हुआ, जब मैं चाइना में गया, तो मुझे भी ये चीज़ बहुत डिफ़िकल्ट लग रही थी, मगर ये था कि मुझे जुनून था कि मैं जल्द अज़ जल्द चाइनीज़ सीखूं। मैंने कुछ अपने तरीक़ेकार से उसको सीखा, अपना कुछ कॉलेज में जाके कुछ उसको इसका एक लेसन वगैरह लेता था। उसके अलावा कुछ दोस्त बनाए, जिन दोस्तों के साथ मैं रोज़ मिलता था, उनसे बातचीत करता था और फिर साथ-साथ उनसे बातचीत करने के साथ जो गलतियाँ मेरी निकलती थी वो निकालते थे। तो वो ये था कि वो मुझे सिखाते थे। तो इसी तरह मैं भी ये चाहता हूँ कि आपकी नज़र में अगर कोई आपको मुश्किल चीज़ लगती है तो आप मुझसे डायरेक्ट कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आप मुझे व्हाट्सएप में मैसेज कर सकते हैं। देखिए, लोग कुछ कहते हैं कि जी हर चीज़ को सीखने के लिए एक प्रॉपर चीज़ें चाहिए होती हैं, जी इसमें ये होता है, वो होता है, इसमें अल्फ़ाबेट्स होते हैं, ये होता है, वो होता है, लेकिन कोई इतना ज़रूरी नहीं। देखें, मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ कि आपको एक मिसाल देता हूँ कि हमारे यहाँ से कुछ ऐसे लोग जो अमेरिका और यूके में गए, जो अनपढ़ थे, बिल्कुल अनपढ़ थे, जिनको कुछ भी होनो नहीं थी, जिसको इंग्लिश का शायद हेलो के सिवा कुछ भी नहीं आता था। लेकिन उन्होंने एनवायरमेंटली वहाँ पे जब गए, वहाँ पे लोगों के साथ मिले-जुले, इस चीज़ को उन्होंने देखा और इस ज़ुबान को सीखा। जब वो लोग यहाँ पे आके जब इंग्लिश बोलते थे तो उनका एक्सेंट और उनकी जो बोलने का अंदाज़ इतना खूबसूरत होता था कि लोग देखने में लगता था कि ये जो बंदे हैं ये बहुत पढ़े लिखे हैं। तो सेम एज़ इट ऐसे ही है, जैसे कि मैं आपको वो बताता हूँ, चाइनीज़ में भी ऐसे ही है कि ये डिफ़िकल्ट ज़रूर है। देखें, ये नहीं कि बंदा कहता है ये दुनिया की सबसे मुश्किल तरीन लैंग्वेज है। तो उसमें ये है कि लेकिन सीखना इसको मुश्किल नहीं है। लेकिन ये है कि अगर आप इसको बार-बार, जैसे मैं था, कोई चीज़ होती थी चाइनीज़ में, कुछ लोग बोलते थे, तो हम उसको एक डायरी पे लिख लेते थे। तो लिखने के साथ-साथ हम उसको ये चेक करते रहते थे कि जब हम फारिग बैठता, मैं उसको चेक करता, डायरी खोल के देखता कि क्या अल्फ़ाज़ है, क्या लफ़ज़ है। तो इसलिए ये इतना मुश्किल नहीं है, कोई चीज़ सीखना मुश्किल नहीं है। बस एक दफ़ा आप इसको कंटिन्यूअसली चलेंगे, मैं आपको सिखाऊँगा इस तरीके से इंशाअल्लाह ताला कि आपको कोई चीज़ मुश्किल लगेगी नहीं। देखें, कई दफ़ा लोग ऐसा भी होता है कि मैंने यहाँ पे अपने लोग देखे हैं कि वो इंस्टीट्यूट वगैरह में जाते हैं, तो उनके जो उस्ताद होते हैं वो वक्ती तौर पे उनको जो चीज़ सिखाते हैं, फिर वो लोग घर जाके अपना वो चीज़ भूल जाते हैं। फिर दोबारा अपने उस्ताद से कॉन्टैक्ट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन उस्ताद के पास टाइम नहीं होता कि वो आपको हर चीज़ आपको करेक्ट करे। तो ये चीज़ें हैं कि लेकिन मैं आपके लिए ये चीज़ नहीं करना चाहता। अगर आपको कोई चीज़ मुश्किल लगती है तो आप मुझे डायरेक्ट व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, आप मुझसे बात कर सकते हैं, कोई ऐसा इश्यू नहीं। क्योंकि मैं चाहता हूँ कि जो हमारे ऐसे भाई हैं जिनको शौक है और जो आगे बढ़ना चाहते हैं, उनके पास सोर्स नहीं है, नहीं। मैं कुछ लेसन ऐसे आपको इंशाअल्लाह ताला करवाऊंगा, इस तरीके से कराऊंगा कि आपको जो है वो महसूस ही नहीं होगा कि आप कहीं बैठ के कोई आपको कोई डिफिकल्टी हो। तो ये चीज़ है, मैं इंशाअल्लाह ताला मेरी पूरी कोशिश है कि मैं अपने जो भाई हैं जो कि इन लोगों के साथ काम करते हैं, और हमारे यहाँ ये पाकिस्तान में चीज़ आम है। देखिए, चाइनीज़ इतनी बढ़ चुकी है कि आप देखेंगे कि हमारे स्कूल्स और कॉलेजेस में भी चाइनीज़ कोर्सेज होने शुरू हो गए हैं। तो अभी जो पहले मैं था, मेरे पास कुछ टाइम होता था कि मैं यहाँ पे लोगों के साथ अपना कुछ टाइम फैक्ट्रीज वगैरह में गुजारता था, उसके बाद कुछ टाइम इंस्टीट्यूट में गुजारता था। लेकिन अब वक्त के साथ साथ कुछ टाइम बदल गया, क्योंकि उस वक्त ये था कि उस वक्त कंडीशन ऐसी थी कि टाइम ज़्यादा था और मैं इस चीज़ को दोनों दोनों जॉब सर अंजाम देता था। लेकिन अब मैं एक टाइम अपनी फैमिली के लिए रखता हूँ और दूसरा टाइम अपनी जॉब के लिए। तो उसी जॉब में मुझे माशाल्लाह इतना हो जाता है कि मुझे दोनों जॉब करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो अब ये है कि मैं अब आपको ये बता दूं कि मैं कल से इंशाल्लाह एक लेसन लेके आऊँगा, जिसमें आपको मैं चाइनीज़ की स्टार्ट काउंटिंग से लेके जाऊँगा, जो सबसे ज़रूरी और आपके लिए लाजिम है। कोई बंदा अभी बाहर के मुल्क में जाता है तो सबसे पहले उसको यही पता होना चाहिए कि मैं किसी बंदे से कोई चीज़ बाय कर रहा हूँ तो कितने की ले रहा हूँ, और ये मुझे कितने पैसे बता रहा है, और मैं इसको कितना इसमें डिस्काउंट करवाऊँ। तो ये चीज़ें सबके लिए सबसे बेसिक होती हैं। आपका ट्रैवलिंग, आपका खाना पीना, अगर आप किसी मुल्क में जाते हैं तो आपको ये पता होना चाहिए कि मैंने क्या खाना है।
مسلم فوڈ کھانا ہے یا دوسرا فوڈ کھانا ہے یا آپ نے کوئی ویسٹرن فوڈ کھانا ہے، تو اس کے بارے میں آپ کو بتانا چاہیے۔ تو یہ چیزیں ہیں، یہ آپ کو میں بیسک بتاؤں گا۔ اس میں آپ کو ٹریولنگ کا ہوگا، آپ کے علاوہ اس کے علاوہ آپ کا کھانا پینا، آپ کا جو بزنس کی لینگویج ہوگی وہ بتاؤں گا۔ یہ سارا ہونے کے بعد میں آپ کو اس میں لے کے چلوں گا آپ کو کہ آپ اس میں سینٹینسز وغیرہ، پہلے تو آپ کی ویکیبلری آپ کی اسٹرانگ بناؤں گا۔ اس میں آپ کو ویکیبلری میں آپ کو سارے ہر چیزوں کے نام آنے چاہیے کہ آپ کیا کھا رہے ہیں، آپ کس چیز کو بائنگ کرنا چاہ رہے ہیں، آپ کتنے کی خرید رہے ہیں، وہ بندہ کو کتنے کی بتا رہا ہے۔ تو یہ چیزیں ہیں، پہلے میں آپ کو ویکیبلری کے بارے میں سارا کچھ اسٹرانگ کروں گا، اس کے بعد آپ کو سینٹینس میں لے کے آؤں گا۔ سینٹینسز کے بعد جب آپ ایک لیول پہ آ جائیں گے تو انشاءاللہ میں آپ کو اس کے ساتھ ہی ایک ٹیکنیکل لینگویج میں لے کے آؤں گا، جو کہ آپ کی جاب کے لیے سب سے ضروری ہے۔ آپ کہیں بھی کسی کمپنی میں جاب کرتے ہیں تو آپ کو سب سے پہلے وہاں انٹرویو چائنیز ہی لوگ کرتے ہیں۔ وہ آپ کے لیے آپ کو ہائر کرتے ہیں، آپ کا لیول دیکھتے ہیں کہ آپ کو ٹیکنیکل لینگویج کتنی آتی ہے، کیونکہ بعد وہاں پہ ایسا ہوتا ہے کہ وہاں پہ کوئی بھی ایسی چیز نہیں ہے جو مطلب کہ آپ کو عام چائنیز وہ آپ کو کبھی اس لیے ہائر نہیں کرتا کہ میں نے مجھے آپ جی کھانے کے لیے بلایا کریں یا مجھے جی جانے کے لیے بلائیں یا مجھے یہاں بٹھانے کے لیے بلائیں، ایسا نہیں۔ ہر چائنیز کو یہی چاہیے کہ مجھے ایک ٹیکنیکل بندہ ہو جو میرے ساتھ ٹیکنیکل لینگویج بولے اور میری بات آگے کنوے کرے۔ اور آپ کو میری بات بتاؤں، جو بڑے بڑے پروجیکٹس ہوتے ہیں یہ میگا پروجیکٹس ہوتے ہیں، یعنی اس میں بہت سارا پیسہ لگا ہوتا ہے لوگوں کا، یعنی یہ کچھ یہ نہیں کہ ملینز بلینز کے ہوتے ہیں۔ تو اس میں یہ چیز ہوتی ہے کہ جب آپ کا انٹرپریٹر جو ہے وہ اس قابل ہوگا تو وہ آپ کا کام کروا سکتا ہے۔ جیسے کہ اگزامپل آپ کا پاور پلانٹ ہے، پاور پلانٹ میں آپ کی میٹنگز ہوتی ہیں، آپ میٹنگز اٹینڈ کرتے ہیں، آپ میٹنگ میں جاتے ہیں، اس کے بعد آپ یہ ہے کہ آپ اپنے جو آپ کا پلان ہے اس کو آپ اپنا جن کے ساتھ آپ کام کر رہے ہیں ان کو پلان دینا ہوتا ہے۔ یہ چیزیں ہیں، اور کچھ چیزیں ایسی ہیں جو آپ کو پلانٹ پہ ہی سالو کرنی ہوتی ہیں، یعنی یہ نہیں کہ آپ بھاگ بھاگ کبھی وہاں جا رہے ہیں کبھی وہاں جا رہے نہیں، آپ اپنے آفس میں بیٹھ کے ایک آٹو کیڈ کے اوپر اس کو سالو کرتے ہیں۔ وہ آپ کو پلانٹ کے ہر پارٹس کا پتہ ہوگا، آپ کے سامنے لیپ ٹاپ پڑا ہوگا، آپ اس کو آٹو کیڈ میں چیک کریں گے، پھر اپنے بندے کو بتائیں گے اس میں یہ پرابلم آ رہی ہے، اس کو ایسے سالو کرنا ہے۔ آپ کا چینج آپ کے ساتھ بیٹھا ہوگا، وہ آپ کو بتائے گا، اس کو بتائیں گے اسے کیسے سالو ہوگا۔ سب سے مین چیز وہ ہے، وہ آپ کے لیے سب سے ضروری ہے، آپ کو پلانٹ کے پارٹس کا، اس کی ٹوٹل پلان کا آپ کو سارا پتہ ہونا چاہیے۔ اور اس طرح آپ جب اس کو چائنیز سے جب کمیونیکیشن کرتے ہیں تو وہی آپ کا جو ہے کام بیسک کام ہے۔ تو میری کوشش ہوگی انشاءاللہ تعالی میں آپ کو یہ ساری چیزیں بتاؤں گا جو ہمارے یہاں تو پتہ ہے پاور پلانٹس کا کام بہت زیادہ، ہم تھاڑ کے علاقے میں تو اتنی 1600 میگا واٹ، کہیں کوئی 2000 میگا واٹ، اور مطلب کہ بہت ساری بڑے بڑے میگا پروجیکٹس ہیں۔ تو وہاں پہ جو لوگ ٹیکنیکل لوگ ان کو ضرورت ہے اور بھرمار ان کو ضرورت ہے، یعنی کہ تھوڑے بڑے بہت سارے چائنیز کی ضرورت ہے، لیکن اس لیول کے، جو اس لیول کے ہیں، عام چائنیز نہیں، اس لیول کے، کیونکہ وہ اس لیول کے لوگ ان کو چاہیے ہوتے ہیں جو ان کے لیے پورا ان کا کام کر سکیں، اور ان کو آپ کنوے کر رہے ہیں کہ آپ کوئی بھی کام کیسے آپ نے کروانا ہے، اپنے مزدور سے یا اپنے بندے سے پاکستان سے آپ نے کیسے کام لینا ہے۔ چائنیز نے آپ کو ایک دفعہ بتا دینا ہے، آپ نے آگے اپنے بندے کو بتانا ہے، اور وہاں پہ آپ کی غلطی ہو ہی نہیں سکتی، آپ کو غلطی کی کوئی گنجائش نہیں ہوتی۔ اور ضروری یہی ہے کہ آپ اس کو زیادہ سے زیادہ سیکھیں جو آپ کے کام آئے، اور آگے آپ اپنے فیوچر میں زیادہ سے زیادہ اس کو آگے لے کے چلیں۔ اور انشاءاللہ تعالی میں آپ کو اس چیز میں اس قابل بناؤں گا۔ میری پوری کوشش ہے کہ آپ پلانٹس پہ جا کے، بڑے بڑے پروجیکٹس پہ جا کے ایک اچھی پرفارمنس دیں، اور انشاءاللہ تعالی اس میں آپ کو وہ آپ کا فیوچر بیسٹ سے بیسٹ ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ اور اس کے اجازت انشاءاللہ تعالی میں کل کوشش کروں گا کہ آپ کو پہلا لیسن دوں اور اس لیسن سے ہم سٹارٹ لیں۔ تو آج کے لیے یہی بہت ہے، آپ کو کافی حد تک پتہ چل گیا ہوگا کہ چائنیز کے بارے میں کیا کیا چیزیں ہیں جیسے میں نے کل بتایا اور آج بتایا۔ تو اس کو آپ ذہن نشین کر لیں کہ یہ کوئی مشکل نہیں ہے، اس کو ہم آسان بنائیں گے انشاءاللہ تعالی، کوئی ایسا مسئلہ نہیں، اور میں آپ کے ساتھ ہوں انشاءاللہ تعالی۔ آپ سے ملاقات رہے گی جی۔ اس کے ساتھ ہی میں آپ سے اجازت چاہوں گا، اور انشاءاللہ میری کوشش ہے کہ میں اس کو کنٹینیوسلی لے کے آگے آپ کے ساتھ چلوں۔ آپ میرا ساتھ دیں، انشاءاللہ میں آپ کا ساتھ دوں گا، اور میری ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے آپ سبسکرائب کریں، اور تاکہ آپ کو نوٹیفیکیشن میں آپ کو میری اگلی ویڈیو کے بارے میں پتہ چلے۔ تو باقی انشاءاللہ آپ سے ملاقات رہے گی۔ آپ سب میرے دوست ہیں، میرے بھائی ہیں، اور میں آپ کی کوشش میری پوری ہے کہ میں آپ کے لیے بیسٹ، یعنی آپ کا مکینیکل میں، آپ کا الیکٹریکل میں، آپ کا جو ہے سول میں، اور آپ کا انسٹرومنٹ میں
انشاءاللہ ان چاروں چیزوں میں آپ کو اس قابل بناؤں گا کہ آپ ان چاروں شعبوں میں آپ ایک اچھی چائنیز بول سکیں۔ اس کے ساتھ ہی انشاءاللہ آپ سے اجازت لیتا ہوں۔ اللہ حافظ۔